ویسے تو واشنگ مشین کا استعمال کپڑے دھونے کے لیے ہوتا ہے، مگر جاپان میں ایک ایسی انوکھی واشنگ مشین تیار کی گئی ہے جو کپڑوں کی بجائے انسانوں کو دھونے کا کام کرتی ہے۔ جی ہاں، واقعی جاپان میں ہیومن واشنگ مشین تیار کی گئی ہے جسے مستقبل کی ڈیوائس قرار دیا گیا ہے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس (AI) ٹیکنالوجی سے لیس یہ واشنگ مشین پہلے انسانی جسم کا تجزیہ کرتی ہے، پھر اس کے بعد واش اینڈ ڈرائی کا عمل شروع کرتی ہے۔ جاپانی کمپنی سائنسکو نے اس عجیب مشین کو تیار کیا ہے اور اس کے مطابق یہ کسی واشنگ مشین کی طرح کام کرکے ایک فرد کو 15 منٹ میں صاف ستھرا کر دیتی ہے۔ دیکھنے میں یہ کسی لڑاکا طیارے کے کاک پٹ کی طرح نظر آتی ہے، جسے جلد اوساکا کانسائی ایکسپو میں رکھا جائے گا، جہاں 1000 افراد اسے استعمال کرنے کا تجربہ کر سکیں گے۔ کمپنی کے مطابق ایکسپو کے بعد اس مشین کے بڑے پیمانے پر پروڈکشن شروع کی جائے گی۔ جب کوئی افراد اس کے پلاسٹک پوڈ میں داخل ہو جاتا ہے تو اس کا 50% حصہ گرم پانی سے بھر جاتا ہے۔ اس کے بعد تیز رفتاری سے پانی کی دھاریں خارج ہوتی ہیں، جن میں چھوٹے ایئر ببلز ہوتے ہیں۔ جب یہ ببلز یا بلبلے پھٹتے ہیں تو ایسا طاقتور دباؤ پیدا کرتے ہیں جس سے جلد میں موجود گرد و غبار کو ہٹانا ممکن ہو جاتا ہے۔ مگر کمپنی کا دعویٰ ہے کہ یہ ہیومن واشنگ مشین صرف جسم کی ہی صفائی نہیں کرتی بلکہ یہ AI ٹیکنالوجی کی مدد سے ذہن کو بھی صاف کرتی ہے۔ جب یہ مشین کسی فرد کی صفائی کر رہی ہوتی ہے تو پلاسٹک پوڈ میں موجود کرسی میں نصب الیکٹروڈز اپنی تفصیلات جمع کرکے اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ نہانے کا عمل مناسب درجہ حرارت پر ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ AI ٹیکنالوجی پرانے ڈیٹا کو مد نظر رکھ کر پلاسٹک پوڈ کے اندر ایک ایسی ویڈیو چلاتی ہے جس سے اعصاب کو سکون پہنچتا ہے۔ کمپنی کے مطابق اس سے جسمانی اور ذہنی طور پر تازہ دم ہونے کا احساس بڑھتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ ڈیزائن نیا نہیں بلکہ 1970 کا ہے، جسے اس زمانے میں جاپان ورلڈ ایکسپو میں ڈسپلے کیا گیا ہے، مگر اسے عام افراد کے لیے کبھی جاری نہیں کیا گیا تھا۔ سائنسکو کی جانب سے ابھی واضح نہیں کیا گیا کہ یہ مشین کب تک عام افراد کو دستیاب ہوگی اور اس کی قیمت کیا رکھی جائے گی۔